أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب. گردش میں کہاں اس کے مقدر کا ستارہ ہو جس کو میسر تیری رحمت کا سہارا. تنہا ہے اکیلا ہے تو یکتا ہے احد ہے غیرت کرتی نہیں تیری شرکت کو گوارا. میں بلا تاخیر دعوت دینا چاہوں گا حضرت قاری طیب بشیر صاحب کو کہ وہ تلاوت کلام الہی سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. Let's leave.